بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني في رحمة العيدام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بطولك يا ملجع العاملين. خدایا آج کے دن مجھے یتیموں پر رحم کرنے، بھوکوں کو کھانا کھلانے، سلام کو عام کرنے اور نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق مرحمت فرما. اے آرزو مندوں کی آخری پناہ گاہ، تجھے اپنے کرم کا واسطہ.